अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। वर्चुअल अटर्नी के पहले एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट अहद नईम, और हमारे साथ मौजूद हैं अपकमिंग लाहौर बार इलेक्शंस के वाइस प्रेसिडेंट के कैंडिडेट चौधरी आसिफ अमीन गुराया साहब। मैं चौधरी आसिफ अमीन गुराया साहब को खुशामदीद कहता हूं, और गुराया साहब बहुत बहुत खुशामदीद वर्चुअल अटर्नी के पहले एपिसोड में। मियाँ साहब आपका शुक्रिया। सबसे पहले आपको मैं कंग्रेचुलेशन कहता हूँ कि आपने ये चैनल बनाया है, और ये मुझे उम्मीद है कि ये चैनल हमारे व्यूअर्स के लिए एक अच्छा चैनल होगा। इससे वो लर्निंग के साथ साथ अपनी ग्रूमिंग भी करेंगे और उनकी अपडेशन भी होगी कि नए मामलात जो ज़िंदगी और रोज़मर्रा ज़िंदगी में चल रहे हैं वो कैसे हल होंगे। गुराया साहब, हमारे दोस्तों का या वो लोग जो नॉन लॉयर्स हैं उनका बड़ा एक फ्रीक्वेंट क्वेश्चन होता है मेरे से कि लाहौर बार के इलेक्शंस का मकसद क्या है, और हम क्यों लाहौर बार के इलेक्शंस में इतना लॉयर्स इतना इन्वॉल्व होते हैं। तो आप हमें ज़रा हमारे व्यूअर्स को थोड़ा सा बताएं कि लाहौर बार के इलेक्शंस क्या हैं और इनका क्या मकसद होता है। बेसिकली मियाँ साहब जो इलेक्शन है ना, ये एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। डेमोक्रेटिक प्रोसेस का मतलब ये है कि आप जमहूरी नज़रिए को मानते हैं और इस जमहूरियत को आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमारा पाकिस्तान का नाम भी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान इसका नेम है। और जैसे आपको पता है कि हम जमहूरियत का जो मेन मकसद है लोग लोग और लोग हैं, और जो अवाम कहती है, अवाम की राय को मुकद्दम समझा जाता है। इसी तरह अब ये एक हमारी लाहौर बार एक कम्युनिटी है। इस कम्युनिटी में हम लाहौर बार एसोसिएशन 28,000 अराउंड 28,000 के हम वकला हैं। अब हमें गवर्नमेंट के साथ बात करने, किसी डिपार्टमेंट के साथ बात करने के लिए ज़रूरी है कि हमारा अपने रिप्रेजेंटेटिव हो जो हमारे मुश्किलात उन तक बता सके, हमारे मसाइल जो हैं, हमें जो दरपेश मसाइल फ्यूचर आने वाले माजी में हो गए हुए मसाइल जो भी हैं, हम उनके साथ एक अच्छे तरीके से हल कर सकें। और क्योंकि आपको भी पता है कि ये जो मामलात ज़िंदगी हैं, इनमें लड़ाई झगड़े का कोई कॉन्सेप्ट नहीं। अगर आप आपस में नेगोशिएट करते हैं, मामलात को अच्छे तरीके से एहसन तरीके से हल करना चाहते हैं, तो उसका वाहिद हल है कि आप इसको डायलॉग्स के साथ कंप्लीट करें, आर्गुमेंट्स करें। लड़ाई कोई हल नहीं होता। और ये जो इलेक्शन प्रोसेस आपने पूछा है, ये मेरे नज़रिए के मुताबिक या मेरी सोच के मुताबिक ये एक बहुत ही ज़रूरी है। हर साल वाहिद लॉयर्स कम्युनिटी है जिसका जो रूल्स में टाइम फ्रेम दिया गया है उसी को ही हम फॉलो करते हैं। बाकी हमारे यहाँ पर इलेक्शन पिटिशन्स भी की जाती हैं इनके ख़िलाफ़, लेकिन हमारी अदालतें, हमारा इंसाफ फ्राहम करने वाले इदारे, वो सब इस चीज़ को जानते हैं। हम इस जमहूरी अमल को रोक नहीं सकते, और ना ही बल्कि इसको ऐसे तरीके से अंजाम देने में हमारी मदद भी करते हैं। आपकी नज़र में ऐसी क्या मुश्किलात हैं जो कि हमारे यंग लॉयर्स को फेस करनी पड़ती हैं, और जो कि हमारे इतने इलेक्शंस, हर साल इलेक्शंस होने के बाद भी जो हमारी कैबिनेट्स हैं जो जिन मसलों को एड्रेस नहीं कर पा रहे, आपकी नज़र में ऐसे कौन से मसले मसाइल हैं जिनको एड्रेस होना चाहिए, और आप इलेक्शन जीतने के बाद आपने कौन सी ऐसी चीज़ों को अपनी लाइफ में देखा भी एज अ लॉयर के मसले मसाइल हैं हमारे यंग लॉयर्स के या लॉयर्स के या हमारी कम्युनिटी में, जिनको आप एड्रेस करना चाहते हैं। वो जो मियाँ साहब, अभी आपने एक मसला देखा है कि पिछले दिनों हमारे एक मेंबर पंजाब बार कौंसिल राय नवाज खल साहब का कत्ल हुआ, और उससे बहुत अफसोसनाक और दर्दनाक वाक़या कि हमारे एक वकील भाई मेंबर पंजाब बार कौंसिल के साथ इस तरह का एक अंदोनाक वाक़या हुआ। और उससे 2 दिन कबल हमारे शाहदरा में 3 भाइयों का, वकील साहब के 3 भाइयों का अंदोनाक कत्ल हुआ। अब मसला ये है कि आप कह रहे जो मसाइल हैं उनमें अगर हम देखें कि इनका पुरसाने हाल कौन है, जिनमें सबसे पहला मसला हमारी सिक्योरिटी का है। सिक्योरिटी इशू, हमारे वकला भाई दिन दिहाड़े कत्ल हो रहे हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं उनका। उनको फिनंशियल इश्यूज़ हैं, उनको सोशल इश्यूज़ हैं, और उनके मेडिकल इश्यूज़ भी हैं। अब इन सब को देखना है, क्योंकि हम जमहूरी प्रोसेस में आ रहे हैं और एक कैबिनेट का हिस्सा हैं। जो भी कैबिनेट जब भी हर साल आती है वो इन मसाइल को बारीक बीनी से देखना चाहिए।
اور ان کے اوپر نظر رکھنی چاہیے کہ کیا یہ مسائل ہمارے حل ہو رہے ہیں، کیا ہمارا ینگ لائر، ہمارا اولڈ ایج لائر ان مسائل سے گزر تو نہیں رہا۔ ہم اب اس کیبنٹ میں، اگر میں قبل از وقت بات کر رہا ہوں، یہ تو بعد کی بات ہے کہ میں کیا کرتا ہوں، میرا تو بھی پتہ نہیں کہ میں بار کی امیدوں پر بھی پورا اترتا ہوں کہ نہیں، لیکن امید کرتا ہوں کہ میں بار میں 1 یا 2 ایسے کام کر جاؤں کہ میری بار کو جو نوجوان کے ساتھ ساتھ میرے اولڈ ایج لائرز بھی ہیں، میرے بزرگ وکیل ہیں، وہ بھی اس چیز کو اپریشیٹ کریں گے، ان کے لیے کچھ ہوا ہے، جیسے ان کے فنانشیل ایشوز ہیں ان کو حل کیا جائے۔ ایک جوانی میں ایک ہمارا وکیل جوان زندگی میں وفات پاتا ہے تو اس کا پیچھے اس کے دیکھنے والا کوئی بھی نہیں۔ فار ایگزامپل میں اپنی ایگزامپل دیتا ہوں یا دوسرے کوئی بھائی کی، اگر وہ خدا نخواستہ آج فوت ہو گیا تو کل اس کو ہماری بار کیا اکوموڈیٹ کر رہی ہے۔ اچھا گرائے صاحب، اب ذرا ہمارے ویورز کو کچھ تھوڑا سا، جو ہمارے وکلا بھائی ہیں دیکھنے والے، ان کو آپ ذرا تھوڑا سا بتائیں کہ حکومت کا کیا کردار ہے ہمارے بار کے الیکشنز میں۔ بار منتخب ہونے کے بعد ہماری جو کیبنٹ ہے اس کو گورنمنٹ کی طرف سے کیا سپورٹ ملتی ہے، اور آپ کی نظر میں گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں کیا ایسی سپورٹ ملنی چاہیے جس سے ہم وکلا کی ویلفیئر کے لیے کام کر سکیں؟ وہ آپ نے جو کہا کہ ہمارا ایک نیگیٹو امیج ہے، وہ نیگیٹو امیج ہمارا کیسے بنا، ہم نے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ وہ کتنے عناصر کی وجہ سے ہماری پوری کمیونٹی خراب ہو رہی ہے۔ لیکن وہ جو بھی عناصر ہیں، کیا وہ ہماری کمیونٹی کا حصہ ہیں؟ نہیں، وہ لائرز نہیں ہیں۔ ہمارے لائرز جو بھی ہیں وہ آپ کو پروفیشنل نظر آئیں گے، وہ اپ ٹو دی مارک ہیں، وہ انہیں پتہ ہے کہ ہمارے مسئلے کیا ہیں، ہمارے کام کیا ہیں کرنے والے، اور وہ ویسے ہی اپنا کام کر رہے ہیں۔ میں جب پریکٹس میں آیا تو میں نے یہ سنا کہ جی کہ کرائے پر کوئی مکان نہیں دیتا، کرائے پر آفس نہیں دیتا۔ میاں صاحب آپ یہاں پر ٹرنر روڈ پر آ جائیں، مزانگ روڈ پر آ جائیں، کورٹ سٹریٹ میں آ جائیں، سارے کے سارے وکلا کے آفیسز، اگر میں غلط نہیں تو 90% پلس آفیسز کرائے پر ہیں، اور وہ سویلینز کی ہیں، عام عوام کے وہ پراپرٹیز ہیں جن میں وکلا رہ رہے ہیں اور وہ کرایہ ادا بھی کر رہے ہیں۔ اور وکلا اس کو سمجھتے ہیں کہ جی کہ ہم نے اپنے پروفیشن کے ساتھ یا اپنے بزنس کے ساتھ اگر کرایہ انہوں نے کرایہ کوئی طے کیا تو وہ ادا کر رہے ہیں، اور یہ ایک نیگیٹو امیج صرف چند لوگوں کی وجہ سے ہیں اور وہ جان بوجھ کر وکلا کو کرتے ہیں۔ بار ایسوسی ایشن کے الیکشنز کے بعد جب ایک کیبنٹ منتخب ہو کے آتی ہے تو ہماری عام عوام اور عام لوگوں کا یہ سوال ہے کہ بار ان کے لیے کیسے بینیفیشل ہو سکتی ہے۔ مطلب فار ایگزامپل کسی کلائنٹ کے ساتھ کوئی وکیل صاحب زیادتی کرتے ہیں تو کوئی ایسی چیزیں ہیں، کوئی ایسے ہمارے کوڈ آف ایتھکس ہیں جو کلائنٹ ہے، جو افیکٹی کلائنٹ ہے، وہ اپنے معاملات کو بار کے پاس لے کے جائے اور بار اس کو ایڈریس کرے؟ میاں صاحب بالکل ہیں، ہماری پنجاب بار کونسل میں ہماری ڈسپلنری کمیٹیز ہیں، اینٹی کرپشن کمیٹی ہے۔ اگر ہمارا کوئی وکیل بھائی اس طرح کا انلیگل ایکٹ کرتا ہے یا ایتھکس کے خلاف کام کرتا ہے تو وہ ہماری ڈسپلنری کمیٹی میں وہ جا سکتا ہے۔ لیکن میں نے وہی بات جو پہلے آپ کو بتائی کہ یہ نان پروفیشنل لوگ اور جو لائرز نہیں ہیں، وہ ایک لائر کا نام لے کر یہ کام کر رہے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیوں نہیں ہوا پھر آج تک، جو کہ پروفیشنل لائرز نہیں ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ فیک لائرز ہیں؟ بہت سے، اگر 28,000 کی بار ہے تو کچھ ایسے، میں نے کچھ ایسی سٹوریز بھی سنی ہیں کہ ایک بندہ عدالت میں پیش ہو رہا تھا، اس کے بعد پریکٹسنگ لائسنس ہی نہیں تھا۔ تو ایسی چیزوں کو روکنے کے لیے ہماری بار نے ابھی تک کچھ کیا ہے، یا آنے والے وقت میں کچھ ایسی چیزیں ان لائن ہیں کہ ہم ان ایکشنز کو پلان کر کے ان کو ایگزیکیوٹ کر سکیں؟ جی بالکل ہیں یہ پلانز، بلکہ میرے سے سینئرز کے پاس بھی تھے، اور اب کوشش ہے کہ ان پلانز کو اسٹرکٹلی فالو بھی کیا جائے اور ان کے اوپر عمل درآمد بھی کیا جائے۔ جیسے کہ آپ نے بھی پچھلے دنوں سنا ہوگا کہ FIRs ہوئی ہیں، جو نان لائرز کمیٹی بھی ہے ہماری، نان لائرز کمیٹی نے کافی، اینٹی کرپشن کمیٹی نے بھی کافی ان کے خلاف FIRs بھی کروائی ہیں۔ گرائے صاحب، میں آپ کا بہت بہت مشکور ہوں
کہ آپ آئے اور آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا. مجھے اس چیز کا احساس ہے کہ آج کل آپ کے لیے بڑا کروشل ٹائم چل رہا ہے اور آپ کے پاس میاں ٹائم کی صاحب آپ بہت کا بھی کمی ہے. شکریہ، آپ کی اور محبت. جو باتیں آپ کے ساتھ ہوئی ہیں اور مجھے امید ہے کہ ہمارے ویورز کے لیے بھی وہ بہت زیادہ بینیفیشل ہوں گی. میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو لائک کریں تاکہ ہم آپ لوگوں کی رہنمائی کر سکیں اور آپ کے ڈیلی کے جو ایشوز ہیں اور بار پولیٹکس کے جو لائرز کے ایشوز ہیں. بیسکلی اس چینل کو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم عام لوگوں کے مسئلوں کو ایڈریس کریں، ایٹ دا سیم ٹائم ہم ان اپنے وکیل بھائیوں کے مسئلے مسائل کو بھی ایڈریس کریں اور ان کو بار تک پہنچائیں جو بھی ان کے مسئلے مسائل ہیں.